السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ خواب میں دشمن دیکھنا، دشمن سے پیار کرنا، دشمن کو مرا ہوا دیکھنا اور اسی طریقے پر اپنے دشمن پر غالب آنا، اس جیسے چند اہم خوابوں کی تعبیر عرض کر رہا ہوں۔ پہلا خواب ہے اپنے دشمن پر غالب آنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ خواب دیکھنے والا اپنے دشمن پر غالب آ گیا، جیت گیا اور اس کا دشمن ہار گیا، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی دلی مراد پوری ہوں گی، اور اگر خواب دیکھنے والا بیمار ہے تو بیماری سے صحت اور شفا پائے گا، اور اگر خواب دیکھنے والا قرض دار ہو تو قرض سے نجات پائے گا، اور اگر خواب دیکھنے والے سے گناہ زیادہ ہو رہے ہوں تو پھر وہ اپنے گناہوں سے بہت جلد توبہ کرے گا۔ یعنی اپنے دشمن پر غالب آنے کا خواب بہت اچھا ہوتا ہے، اور اس کی چند تعبیریں میں نے پیش کی ہیں، سب بہترین تعبیریں ہیں۔ دوسرا خواب ہے دشمن کو بوسہ دینا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ وہ اپنے دشمن کی کس کر رہا ہے، اس کو بوسہ لے رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی ان دونوں لوگوں کی جن کی دشمنی ہے آپس میں، دشمنی ختم ہوگی اور یہ دشمنی دوستی میں بدل جائے گی، دونوں دوستی کا ہاتھ ملا لیں گے اور نفرتیں ختم ہو جائیں گی، اللہ ایسا ہی کرے۔ تیسرا خواب ہے اپنے دشمن کو غالب دیکھنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس کا دشمن اس پر خواب میں غالب آ گیا اور یہ مغلوب ہو گیا، اس کا دشمن جیت گیا اور یہ ہار گیا، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والے پر رنج اور غم پریشانی آنے کی علامت ہے۔ اور اسی طریقے پر دوسری تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو کوئی نقصان ہونے کی علامت ہے۔ تیسری تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنے مراد اور مقاصد میں کامیاب نہیں ہوگا، یہ اس خواب میں اشارہ موجود ہے۔ چوتھا خواب ہے دشمن کو مردہ دیکھنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس کا دشمن مر گیا، وہ مردہ ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کے تمام کام آسانی کے ساتھ منزل تک پہنچ جائیں گے، جو کام اس کے رکے ہوئے ہوں گے وہ بھی پورے ہو جائیں گے، اور خواب دیکھنے والا دولت اور عزت خوب کثرت سے پائے گا۔ یعنی دشمن کی وفات اور دشمن کے مرنے کا خواب بھی بہت اچھا ہوتا ہے۔ پانچواں خواب ہے دشمن سے بھاگتے ہوئے دیکھنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ وہ اپنے دشمن سے بھاگ رہا ہے، اس کا دشمن اس کا تعاقب اور پیچھا کر رہا ہے اور یہ اس کے شر سے بچنے کے لیے بھاگ رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا رنج اور غم میں مبتلا ہوگا، اور اگر خواب دیکھنے والا بیمار ہو تو پھر وہ بیماری سے صحت اور شفا پائے گا۔ تو ایک تعبیر اچھی نہیں ہے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک خواب کی چند تعبیریں ہوتی ہیں، خواب دیکھنے والے کے بدلنے سے، خواب دیکھنے کے وقت بدلنے سے خوابوں کی تعبیر الگ ہو جاتی ہے۔ تو دوستو ہم نے یہ دشمن سے متعلق چند اہم خوابوں کی تعبیریں آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، دوستوں سے شیئر کیجئے، اور اپنے کسی بھی خواب کی تعبیر جاننے کے لیے ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں اپنا خواب لکھتے ہوئے نام بتائیں، پھر فرائیڈے کا ویٹ کریں، انشاءاللہ تعالی فرائیڈے کی ویڈیو میں آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کی جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔